فرشتے تے ایمان کے نام آنے. فرشتے کو عربی وچ ملک آنے. ملک میم دے زبر ہے. اگر میم دے تلے زیر تھی وجہ ہی دا مانا بیار تھی وجہ، اگر میم دے پیش لگ وجہ ہی دا مانا بیار تھی وجہ. ملک فرشتے کو آدھے میم دے تلے اگر زیر آ وجہ تے ملکیہ پہ ہونے کوئی دے ملک کرنے میں کوئی چیز، اور میم دے اگر پیش آ وجہ تے ملک بادشاہ تھی رہتی ہے. ملک دی جمع ملائکہ ہے جنہ مانا فرشتے. فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق ہے. کن فیکون ہے. اللہ نے فرمائے اور اٹھی گئے. فرشتے نور نال بڑھائے گئے. حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ آپ فرمائیں کہ فرشتے نور نال بڑھے، جنات آگ نال بڑھے، اور انسان مٹی نال بڑھے. فرشتے نوری مخلوق ہیں. فرشتے معصوم ہیں، گناہ کنی پاک ہیں. فرشتے اللہ تعالیٰ کی تسبیح اور پاکی بیان کریں. فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح اور پاکی بیان کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہر حکم تے پابند ہیں. لا یعصون، انہاں فرمانی نہیں کریں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ جو حکم فرمیندے اور بجا لانے دے پابند ہے، وہ حکم دے پابند ہے. اللہ کے حکم دی نافرمانی قطعاً نہیں کریں. فرشتے نہ مرد ہیں نہ عورتیں ہیں. جنس دی تخصیص کہیں نہ انہیں کسا مرد آگ سکتے ہیں نہ انہیں کو عورتیں آگ سکتے ہیں، نہ مذکر نہ مؤنث، کوئی جنس کی تخصیص کہیں. مشرکین نے آکا نہ توبہ نعوذ باللہ، یہودی بھی آگے توبہ نعوذ باللہ، فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں. کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کے فرمائے کہ اپنے واسطے بیٹے پسند کریں دے میرے کھاتے سارے بیٹے پاس ہو رہے. یعنی کہ اپنے کے لیے بھی کیا دوسرا سمجھے گے کہ فرشتے، کیونکہ اللہ تعالیٰ لم یلد ولم یولد، نہ ان کی کوئی اولاد ہے نہ کوئی بھی اولاد ہے. اور فرشتے نے کوئی جنس دی تخصیص کہیں. لا تعداد فرشتے ہیں، لا تعداد ہے جن کو سادے انفینٹ ہے، کوئی حد مقرر کہیں فرشتے کی تعداد کتنا ہے. حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ہیں کہ میں معراج سے لکھے کہ 70,000 فرشتے جو ہیں بیت المعمور کا طواف کرے دے پائیں. 70,000 فرشتہ، اور جنہیں ایک دفعہ حاضری دے دیتی ہے تا قیامت کو دیواری نہیں ہوگی. روز 70,000 کا وقت ہوندے، روز 70,000 کا گروہ ہوندے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح اور پاکی بیان کرنے بیت المعمور ہے. اور بیت المعمور ہے طواف کرنے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح اور پاکی بیان کرنے کے بعد او گروہ زمین دے کعبے تے ہوندے طواف کریں دے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان بیان کریں دے، پاکی بیان کریں دے. اور جنہیں ایک گروہ اتو کنی فارغ ہوندے اور رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم دے روزہ اقدس دے ہوندے اور حاضری دیں دے، اور یہاں تک کہ اپنے پرے کو بھی مس کریں دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے روزہ اقدس فیض حاصل کریں دے. فرشتے کی تعداد کوئی متعین کہے نہیں. تفسیر حقانی سے بیان کی لے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین و آسمان کے درمیان فرشتے کو آباد کیتے. تخلیق آدم کنی 60,000 سال پہلے آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے سے پہلے 60,000 سال پہلے فرشتے کو زمین و آسمان کے درمیان آباد کیتے، اور 7,000 سال
جنات زمین تے آباد رہ گئے 7000 سال جنات زمین تے آباد رہ گئے والجنات آپس دوست و حسد کی وجہ تو سرکش تھی گئے ظالم تھی گئے ایک بے دا قتل و غارت شروع کر دے جیل ایک بے نال دوست کتنے حسد کتنے قتل و غارت کتنے سرکشی کی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتے دی جماعت بھیجی ہے لشکر بھیجے ابلیس دی قیادت ہے ابلیس دا اصل نام عزازیل ہے ابلیس دا اصل نام عزازیل ہے عزازیل دی بھی جنات وچ ہوئے پیا ابلیس عزازیل بھی جنات وچ ہوئے پیا اے وقت نہیں پہلے دا واقعہ ہے کہ جب آدم علیہ السلام کو سجدے کے لیے انکار کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتے دا گروہ لشکر بھیجے جن کی قیادت عزازیل کرے گا پیا انہوں نے آ کے جنات کو ختم کیتے اور جنات کو پہاڑ تے جزیرے قید کیتے جنات کو پہاڑی تے جزیرے میں قید کر دیتے اور ان کے بعد پیچھے فرشتے او زمین تے آباد تھے ہی حساب نال فرشتے دے تو طبقے تے گئے ایک او فرشتے ہوں جے زمین تے آباد ہیں جنات دے قید دے بعد جڑے فرشتے زمین تے رہ جائیں زمین تے آباد ہیں بے فرشتے جڑے آسمانے تے ہیں آسمانے تے اتنا فرشتے ہیں کہ بیان کرتے کہ 4 انگلیاں دے برابر جگہ کہیں خالی جتا فرشتے نہ ہوتے 4 انگلیاں دے برابر بھی جگہ خالی کہیں آسمانے دے حضرت بلکہ تفسیر روح البیان ہے ہوندے کہ انسان جنات انسان جنات کا 10 گنا حصہ ہے 10واں حصہ ہے انسان جنات کا 10واں حصہ ہے اور جن و انس خشکی دے جاندارے کا 10واں حصہ ہے جن و انس خشکی دے جاندارے کا 10واں حصہ ہے اور یہ سب مل کر پرندے کا 10واں حصہ ہے اور یہ سب مل کر دریائی جاندارے کا 10واں حصہ ہے اور انہیں سارے کی تعداد ملا دو کہ یہ زمینی فرشتے کا 10واں حصہ ہے اور انہیں سب کو ملا دو کہ پہلے آسمانے کے فرشتے کا 10واں حصہ ہے اور یہ سب مل مگن کہ دوسرے آسمانے کے فرشتے کا 10واں حصہ ہے اور یہ سب مل مگن کہ تیجے آسمانے کا 10واں حصہ ہے یہ سب مل مگن کہ چوتھے 5ویں 6ویں 7ویں آسمانے کے حصے کا 10واں حصہ ہے انہیں تو فرشتے کا 10واں حصہ مانی پڑھ دیں خود تصور کرو فرشتے کتنا ہوگا میں آکھنا لا تعداد ہے انفینٹ ہے کوئی حد مقرر کہیں نہیں فرشتے بلکہ اللہ تعالیٰ دا عرش عظیم جڑا ہے ہندے 6 لاکھ پڑھتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ یہ وہ موضوعات ہیں اکثر خطبہ علماء منبر کے بیان نہیں کرنے دیں کیونکہ میں خود طالب علم اور میں قیاس کرے نا کہ بہت سارے سوالات سارے اندر ہو گئے طالب علم کی حیثیت نا تے میں اس واسطے ایسے موضوعات کا انتخاب کرے نا کہ تاکہ اتنا بزرگ بھی بیٹھے نوجوان بیٹھے طالب علم بیٹھے تاکہ وہ استفادہ کر سکے اور میں اپنے اوپر یہ قیاس کر کے انہیں موضوعات کا انتخاب کرے بحیثیت طالب علم اللہ تبارک و تعالیٰ دے عرش عظیم دے 6 لاکھ پردے ہیں 6 لاکھ وچوں ہر پردے دے اوپر 6 لاکھ فرشتے مقرر ہیں 6 لاکھ پردے دے اوپر ہر ایک دے پردے دے اوپر 6 لاکھ ملائکہ جنہیں مقرر ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ دے اور
انسان ہی دے مقابلے ایویں ہے جویں قطرہ دریا دے مقابلے انسان دی حیثیت انسان دی تعداد اتنا ہے جویں دریائیں دے مقابلے قطرہ ہے ان دی کیا حیثیت ہو سکتی ہے لیکن یہ بھی یاد رکھا ہے کہ سب کہیں پہلے فرشتے نے عرض کی تھی باری تعالیٰ تُویں جو انسان بنے دا پئی آدم دی تخلیق کا کرے تھی ایک زمین سرکشی کرے سی ظلم کرے سی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمائے کہ فرشتوں جیرا کچھ میں جانتا سبھی نے جانتا اللہ نے انسان کو شرف عطا فرمائے شرف کیا ہے علم اللہ نے انسان کو علم عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو علم عطا فرمائے فرشتے رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 دفعہ جبرائیل علیہ السلام کو اصل حالت دیکھے 2 دفعہ ایک محلہ اجیاب تے جب دوسری وحی نازل تھی سورۃ مدثر دی ابتدائی آیات یہ بھی یاد رکھا ہے پہلی وحی دا سب کو علم ہوندے کہ سورۃ الگ دی ابتدائی آیات ہے دوسری وحی سورۃ مدثر دی ابتدائی آیات ہے اور پہلی اور دوسری وحی کے درمیان وقفہ ہے کتنا 6 مہینے دا وقفہ ہے اختلافات اگر سائٹ تے کروں متفقہ جو رہے مختیار بیان جو رہے کہ 6 مہینے دا پہلی اور دوسری وحی کے درمیان 6 مہینے دا وقفہ ہے جی کو فطرت الوحی آکھا میں نے فطرت الوحی وحی دا رک ونجا یعنی کہ پہلی وحی دے 6 مہینے بعد دوسری وحی نازل تھی جب کفار مکہ قریش مکہ نے آتا ہے کہ لگتے محمد کا رب انہیں کہیں ناراض کی گئے 6 مہینے کا وقفہ جو آ گئے ہی ٹائم پیریڈ کو ہی وقت کو فطرت الوحی آتا ہے وحی کا رک جانا بلب سورۃ مدثر دی ابتدائی آیات نازل بیان کی کہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو تبلیغ اسلام کا حکم دیتا آپ نے جبرائیل علیہ السلام کو جو ڈٹھے انہیں دی حیت انہیں دی کیفیت کیا ہے کہ شارق کنی غرب تک ایک تخت دے اوپر تشریف فرمائے ہیں عرش کنی گھن کے فرش تک آپ بیٹھے تھے اے جبرائیل علیہ السلام کی اصل حالت تھی کہ شارق کنی غرب تک ایک تخت دے اوپر تشریف فرمائے ہیں عرش کنی گھن کے فرش تک آپ ہوں دے جلوہ دار ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کو فرمائے کہ انہیں پڑھ رہے ہیں فرشتے دے 2 4 مختلف پڑھ رہے ہیں تے جبرائیل علیہ السلام تے کتنی پڑھ رہے ہیں 600 پڑھ رہے ہیں جبرائیل علیہ السلام دے 600 پڑھ رہے ہیں اور ہر پر یاقوت دے موتیاں لکر چمک دیں اور انہیں دے پرے نال آسمان بھر گئے افق جو رہے افق دے آسمان دے کنارے بھر گئے اتنا پر ہے جبرائیل علیہ السلام نے اور دوسری دفعہ معراج کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اصل حالت دیکھا معراج تے رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک منظر دیکھے کہ لوگ قطارہ ہیں فرشتے دیاں جیلے ایک جات نکل دے میں بھی جائے داخل رکھی لوگ قطارہ ہیں لگاتار فرشتے نے قطار ہے پئی ایک جگہ کا نکل دے میں بھی جگہ داخل رکھی آپ نے پوچھے جبرائیل ایک کتوں ہوندے پائیں اور کتنا ویندے پائیں عرض کیتی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تے جگن دا بیدار پیا مہینے دے دا پیا میں تے خود جگن دا بیدار پیا میں ایویں پہ دے دا اب میں اچھا چلو ایک کنی پوچھتے ہیں ایک فرشتے کنی پوچھے نے یہ کیا معاملہ ہے اور تھوڑی عمر کتنا ہے کڈن دے رہے سا
فرشتے نے عرض کی تھی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں کو اے تے پتہ کہیں میری عمر کتنا ہے؟ ہاں میں اے ڈٹھے کہ ہر 4 لاکھ سال بعد ہر 4 لاکھ سال بعد اللہ تبارک و تعالی ایک تارے کو پیدا کرے دے. ہر 4 لاکھ سال بعد اللہ تبارک و تعالی ایک تارے کو پیدا کرے دے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ہوں تارے کو 4 لاکھ دفعہ ڈٹھا گیا ہے. میں ہوں تارے کو 4 لاکھ دفعہ ڈٹھا گیا ہے. میں بیا یاد کہیں میری عمر کتنا ہے. انہیں ایک روایت بیان دی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھے جبرائیل تیری عمر کتنا ہے؟ جبرائیل تیری عمر کتنا ہے؟ عرض کیتی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں کو اے یاد تے کہنی میری عمر کتنا ہے. ہاں میں کو اتنا یاد ہے کہ ہر 70,000 سال بعد اللہ تبارک و تعالی ایک ستارے کو نمودار کرے دے. ہر 70,000 سال بعد اللہ تبارک و تعالی ایک ستارے کو ایک تارے کو نمودار کرے دے. میں ہوں ستارے کو 72,000 دفعہ لکھا جائے گا. میں ہوں ستارے کو 72,000 دفعہ لکھے. رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے جبرائیل اس ذات کی قسم جن دے قبضے چ میں محمد جان ہے اس ستارہ کوئی اور نہیں میں محمد ہم جی کو دے دا ہوں. وہ ستارہ کوئی اور نہیں میں محمد جی کو دے دا ہوں. اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نشان ہے. اسادہ نا وجہ تخلیق کائنات ایویں مختلف اقسام ہیں ملائکہ دے. حاملین عرش ہیں عرش دے پائے کو پکڑی کرنے. حافظین ہیں جے ساری قولی حفاظت ہوتے معمور ہیں. اور یاد رکھیں مقربین جڑے ہیں جبرائیل علیہ السلام میکائیل علیہ السلام اسرافیل علیہ السلام. اور جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کوئی نبی ایسا نہیں گزرا جنہیں تو وزیر آسمانے تے اور تو وزیر زمین تے نہ ہوئے. کوئی نبی ایسا نہیں گزرا اللہ تبارک و تعالیٰ کا جنہیں تو وزیر آسمانے تے اور تو زمین تے نہ ہوئے. میرے تو وزیر آسمانے تے جبرائیل اور میکائیل ہیں اور تو زمین دے اتے ابو بکر اور عمر ہیں. اور ایک 4 مقربین اساں بالے کو یاد کروا دی کرنے جبرائیل علیہ السلام جنہیں تے ذمہ انبیاء علیہ السلام تے وہی ہے نام دے. اور اے بھی ہوندے کہ ماں دے رحم دے اندر جے بچہ ہوندے ہوندے جے روح ہوندے نا وہ بھی جبرائیل علیہ السلام ہیں. اسرافیل علیہ السلام قرب قیامت سور پھونکسن. اسرائیل علیہ السلام ملک الموت جنہیں دے ذمہ روح قبض کرنے. انہیں دے ماں تحت میں فرشتے ہیں جیرے کچھ نیک لوگیں دے روح قبض کرنے کچھ بد لوگیں دے روح قبض کرنے. انہیں دے ماں تحت فرشتے ہیں. میکائیل علیہ السلام رزق اور بارش کے فرشتے ہیں. اور انہیں دے ماں تحت میں فرشتے ہیں جو پہاڑ میں فرشتے ہیں ہوائیں دے فرشتے ہیں. اچھا اے بھی یاد رکھائے کہ فرشتے دا جڑا کنسپٹ ہے کیا اے بنے مذاہب چیئے گیا لیکن غلط نظریات غلط عقائد راسخ کی چکے ہیں. اور توبہ نعوذ باللہ اللہ تبارک و تعالیٰ تے اوتار تصور کریں گے خدا تے اوتار تصور کریں گے. اور یاد رکھائے کہ فرشتے دا اللہ محتاج نہیں. یہ عقیدہ مضبوط کر گنے کہ فرشتے دا اللہ محتاج نہیں. اگر یہ سارے فرشتے نہ ہوئے تو نظام کائنات کیوں چلتی نہیں بلکہ یہ فرشتے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے شرط بخشے کہ اللہ انہیں کے لیے کام گھن دے. یہ فرشتے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے شرط بخشے کہ اللہ انہیں کے لیے کام گھن دے. بلکہ بہت سارے فرشتے ایسے جو ذکر بھی محافل شریف کی ہیں منکر نکیر قبر سوال کیسے کرامن کاتبین بزرگ فرشتے جو سارے کندھے دو سوار ہیں سارے اعمال کو لکھ دیں. جنت دربان حضرت رضوان علیہ السلام نے علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرمائیں میرے شکوے کو جو سمجھا رضوان سمجھا مجھے جنت سے نکالا ہوا انسان سمجھا. میرے شکوے کو جو سمجھا رضوان سمجھا مجھے جنت سے نکالا ہوا انسان سمجھا.
ایویں ہی دوزخ کے دربان حضرت مالک علیہ السلام ہے. یہ مختلف اقسام ہیں فرشتے دی، اور بہت سارے فرشتے ایسے جنہیں مسلمانے دی مدد واسطے ہوئے، مسلمانے دی مدد واسطے ہوئے. اس بیائی کوشن صرف غزوہ بدر کو چاہ کے دیکھو اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ انفال اور دیگر سورتیں فرمائے کہ 1000 کے 5000 فرشتے تک اللہ تعالی نے فرشتے مدد فرمائی مسلمانے دی. اللہ تبارک و تعالی نے بلکہ اے تک ہونے کہ جب بدر تھی گئی، غزوہ بدر تھی گئی تے صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے احوال بیان کریں دے ہیں. عرض کی تے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سارے تلواراں ہانی ہوا وچ معلق ہو گئے ہیں، کفار دے سر پہلے زمین تے ڈھاندے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکراؤندے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرشتے نال ساری مدد کی ہے. بلکہ اے تک بھی پوچھا گئے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل علیہ السلام کی حالت کیسی ہے بدر شامل ہیں؟ آپ نے فرمائے وہ زرد گھوڑے دیتے سوار ہیں، جنگی پٹکا پاتا گیا ہے. اور دوسری روایت ہے چوندے کہ بدر وچ فرشتے دے امامے جڑے ہیں سیاہ ہیں، کالے امامے پاتے ہیں، اور دے جہان سرخ امامے پاتے لائے فرشتے ہیں. اور 1000 یعنی 5000 فرشتے نال اللہ تبارک و تعالی نے مسلمان کی نصرت فرمائی، مدد فرمائی بدر میں. حضرت صائب بن ابو الحبیش رضی اللہ تعالی عنہ ایک کفار دی طرفوں کلمہ نہ پڑھے بھی آئی جیلے شکست ہے کفار کو اے بھی درکے جے درکے تے پچھو کنی کوئی نے پکڑے، پچھو کنی کوئی نے پکڑے. فرمینن کے سفید رنگت ہے، لمبی قد ہے، دراز قد ہے، سفید رنگت ہے، گھوڑے تو شخص سوار ہے، نہ وہ گھوڑا زمین تے ہی نہ آسمان تے ہے، نہ وہ گھوڑا زمین تے ہی نہ آسمان تے ہی. میں کو پچھو کنی پکڑے سی، میرے بازوਆਂ پچھو کنی بدھے سی، جکڑے سی، میرے پیریں کو بدھے سی. اور میں ہی حالت چلا تھا کہ میں کو کوئی انسان نے نہیں بدھیا، کوئی انسان نے میرے ہاتھ پیر نہیں بدھے. حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہیں ہیں آکے نے تیکو کی نے پکڑے؟ آدم کہ میں خاموش، میں کی نے دسا کہ میں کو کی نے پکڑے. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسلمان اعلان کیتے کہ کیرے شخص نہیں کو بدھے؟ سب نے نفی جواب دیتے. الغرض آپ کو گھین کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ حاضر ہیں ہونے دل سے چاہنے اگر میں اے دسینا کہ میں کو کوئی غیبی طاقت میں آ کے بدھے کلمہ پڑھنا نہ میرا ارادہ ہونا چاہیے نہیں. اگر میں اقرار کر گننا مسلمانے دا غلبہ پلے سی، مسلمانے دا روگ و دب دبا اضافہ پلے سی، انہیں مان بھی نہیں سکتا منینا تے میری شکست ہے. میں کو جیلے حاضر کیتا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ وچ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمائے کہ تیکو فرشتے نے جکڑے، تیکو فرشتے نے جکڑے. اور آدھے ہوندے بعد میں کلمہ پڑھے مسلمان کی گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی چیز بھی خبر تھی چکی ہے کہ میں کو فرشتے نے پکڑی، حالت ہے میں کو گھننا والے فرشتے ہیں. اور فرشتے انسانی شکل ہی چیز آ سکتے. حدیث جبرائیل انتہائی معروف حدیث مبارکہ ہے کہ صحابہ فرمینن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ ایک شخص ہے ہی مسافر لیکن سفر دے ہوں دے کوئی کیفیت کہنا ہے، سفید لباس، صاف ستھرے وال، لگتا نہ ہی مسافر ہوئے لیکن اسا جان دے نہ آتے ہی مسافر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ چاہ کے حاضر پائے اور آپ نے گھٹنے کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ملا دیتے. ایمیں بیٹے جی میں اتا یاد دی حالت ہوں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھٹنے کو ملا کے بیٹھ گئے اور چند سوالات کی تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایمان کیا ہے؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کیا ہے؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
احسان کیا ہے؟ اور چوتھا سوال ہے علامات قیامت کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاریں دا کو جواب دیتا. ایمان کیا ہے، اسلام کیا ہے، احسان کیا ہے اور علامات قیامت کیا ہے. اس شخص جیلے رسول اللہ کی بارگاہ سے واپس چلا گئے، اسا عرض کیتی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ شخص کون ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل ہے. اے جبرائیل ہے، تو آپ کو تھوڑا دین دسان آیا ہے. ہوں دے سوالات کا مقصد یہ ہے کہ تسا سارے سن گنو کہ ایمان کیا ہے، اسلام کیا ہے، احسان کیا ہے، علامات قیامت کیا ہے. یہ سوالات کران کا مقصد یہ ہے کہ تسا سن گنو جبرائیل تھوڑا دین کو دسان آیا ہے کہ میری زبان کو دین بیان کروا دے دے. مقصد ہے ادھر. اور ایک قیمتی شکل ہے حضرت داہیہ کلبی رضی اللہ تعالی عنہ، انتہائی خوبصورت حسین و جمیل صحابیاں. حضرت داہیہ کلبی رضی اللہ تعالی عنہ، بڑا طویل واقعہ ہے کہ جب حضرت داہیہ کلبی رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ڈٹھے کہ بڑا خوبصورت حسین و جمیل ہے، دل ایک خیال ہے کہ باری تعالیٰ کہ اتنا خوبصورت حسین و جمیل شخص بھی جہنم میں چلے سی. کلمہ پڑھے ہوئے کہنا ہی جو ہی آپ دل ایک خیال ہے. جبرائیل علیہ السلام حاضر ہیں، عرض کی تے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ نے دہیا تے قلب کو تواڈی طرف پھیر دیتا ہے. الغرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ حاضر ہیں اور کلمہ پڑھے مسلمان تھے. یہ اپنے قبیلے کے سردار کلمہ پڑھنے کے بعد زاروں قطار روندے بیٹھے. عرض کی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری بخشش کیوں تھی سی؟ سوال ہے زاروں قطار روندے بیٹھے. آپ نے فرمایا دے یار روندا کیوں آئی؟ عرض کی تھی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں 70 قتل کیتے نہیں اپنے ہتھے نال. میں 70 قتل اپنے ہتھے نال کیتے بلا زارو بتا رونا. عرض کی تھی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 70 قتل کوئی معمولی نہیں. ہندے جو ایک میں قتل اپنی بیٹی دا کیتے. سارے زمانے جاہلیت دی رسم میں کہ اساں بیٹے کو زندہ تربور کر لیں. میں قبیلے دا سردار ہاں، ہوں سردار ہوواں دے ناتے کنے دے کیتے نہیں اپنی دھی دی بھی واری آ گئی ہے. میں سفر تے نکلدا پیا می بیٹی ہج میری پیدا نہ تھی، بیوی حاملہ ہے. میں ان کو وصیت کیتی ہے، نصیحت کیتی ہے، میں سفر تے نہیں تھا بیٹا پیدا ہوئے پال کی بیٹی پیدا ہوئے ساری رسم میں کو زندہ دفن کر دیں. اگر میں سفر تے لگا گیا، میلوں سفر ہونے سالوں سال سفر ہونے واپس میں آیا گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا نہیں، ایک بچی باہروں نکلی ہے اور میں کو لپک گئی ہے، پکڑ گئی سی، ابا ابا آکھن لگ گئی ہے. میں حیران تھا. میں اپنی بیوی کے چہرے کی طرف بیٹھے ہوں عرض کیتی ہے کہ تساں باپ ہی میں ماں ہوں، میرے کنے نہیں کیا میں پیدا کیتا بچی کو پال کے دے. ادن میں نہ آؤ دیتے نہ پاؤ دیتے، میں خدائی دا سامان چاہتے بچی کو کتے جنگل کی طرف نکل گئی. ہونے حال دین دے ہی بیٹھے نہ رون دے ہی بیٹھے زارو قطع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکھی چوئی ہنجو ہیں، صحابہ بھی رون دے بیٹھے. ادن میں آؤ دیتے نہ پاؤ دیتے بچی کو جنگل گھن گیا، زمین کو کے بچی میرا پسینہ صاف کہندی ابا ان کی گرمی ہے بعد کام کر کری کیوں ہے خدے نہ پئی. ادن جو خدائی تھی گئی ہے میں بچی کو زمین کھڑا کیتے اور مٹی سٹن لگ گئی گیا. بچی زارو قطار روندی کڑی ہے ابا ابا پہ کریں گے. میرے دل ترس نہیں آیا اور میں یہاں تک کہ جیلے ہوں دے گردن دے برابر مٹی آ گئی ہے. میں اٹھے وہ بچی نے رومن چھوڑ دیتے اور عرش کی طرف دیکھنا شروع کر دیتے اور اللہ دی بارگاہ عرض کریں دی یا اللہ ایسے رسول کو مبعوث فرما جن دے آوان بچیاں کو تحفظ ملے.
اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعہ سوئندے بیٹھن زارو قطار خوندے روندے بیٹھن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اکھی چو ہنچوان صحابہ روندے بیٹھن صحابہ نے عرض کی کہ دیا خاموش نہیں مان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت کیسی ہے جے واقعہ ختم تھا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دائی اول سنا شروع کریں یہ ولا شروع کر رہتے ہیں صحابہ کی کیفیت ہوں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اکھی چو آنسو ہیں صحابہ نے عرض کی دیا خاموش نہیں مان دیا رضی اللہ تعالیٰ سنے دے بیٹھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ول فرمائے دیا ول شروع کر تریجی دفعہ فرمائے نے دیا بچی کوئی بے کو نہیں میں محمد کو یاد بھی کریں دی کہ میں محمد اوسا زمانے جہلیت یا رسم کا خاتمہ تھی سی اور دیا 70 قتل کیا چیز ہے تو 70 سال اپنے رب کا انکار کی تھی 70 سال اپنے رب ہونے کا انکار کی تھی جب اللہ تبارک و تعالی نے تیرے 70 سال کا کفر معاف کر دیتے تو 70 قتل کیا چیز ہے اللہ اور رحیم ذات ہے اور جبرائیل علیہ السلام مہینے دے چہرے کے تشریف دینوں میں اتنا خوبصورت حسین و جمیل چہرہ حضرت دریا قلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور فرشتے تے ایمان دراصل غیر تے ایمان ہے غیر تے ایمان رکھانے بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں جے غزوے تک تے نکلے نا کہ آپ فرمائیں صحابہ سے اگو پی ونجو پوشت فرشتے واسطے چھوڑ دیو میری پوشت فرشتے ہو گئے پچھو کنی ٹر دن فرشتے اور تمام عقائد ایک بے نہ جڑے ہوئے اور یاد رکھو اگر فرشتے تے ایمان کمزور پی ونجے اللہ تبارک و تعالیٰ دی وحدانیت ایمان کمزور پیندے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی رسالت ایمان کمزور پیندے آسمانی کتابیں تے ایمان کمزور پیندے آخرت ایمان کمزور پیندے یعنی کہ اگر صرف فرشتے قاصد پیغام رسالت پر ایمان کمزور پی ونجے تو سارے عقائد کمزور پی لینے کیونکہ وہی گھیننا والا اللہ تبارک و تعالیٰ کرنی اللہ دے نبی تک فرشتہ ہے جیرا کچھ گھیننا ہے وہ فرشتہ گھین کے ہے جن کی طرف گھین کے ہے فرشتہ گھین کے ہے ایک واسطے فرشتے تے ایمان ہونا ضروری ہے آیت تبارک و تعالیٰ جب تو سامنے پڑھی اللہ تبارک